محترم جناب محمد اشرف قادری یوسٹن امریکہ، السلام علیکم، ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا۔ آپ نے سوال کیا کہ اگر امام نماز کے بعد میں دعا مانگ رہا تو کیا ہم بھی وہی الفاظ دہرائیں گے یا خاموشی سے دعا سنیں گے؟ اس کے چند جواب۔ صاحب مشکات نے مشکات شریف میں ایک باب قائم کیا، کتاب الصلاۃ، کتاب الصلاۃ میں ایک باب قائم فرمایا باب التشہد، اور باب التشہد کے بعد دوسرا باب متعین کیا باب درود شریف، اور درود شریف کے بعد ایک اور باب متعین کیا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں جو دعا کیا کرتے تھے، یعنی بعد نماز فراغت جو دعا کیا کرتے تھے، ان دعاؤں کو اور دعا کے جو کلمات ہیں ان کو صاحب مشکات نے نقل فرمایا۔ اگر امام نماز سے فراغت کے بعد ایسی دعا پڑھ رہا ہو جو قرآنی کلمات ہیں، یعنی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یعنی وہ کلمات جو قرآن مجید فرقان حمید میں موجود ہیں وہ تو کوئی مقتدی نہیں دوہرا سکتا، اس لیے کہ قرآن مجید فرقان حمید کا حکم ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ جب قرآن پڑھا جائے تو کان لگا کر کے سنو، خاموش رہو تاکہ تم رحم کیے جاؤ۔ اگر وہ دعائیں قرآن مجید فرقان حمید کی آیات پر مشتمل نہ ہوں اور عربی عبارات پر مشتمل ہوں تو اس دعا کے نقل کرنے میں بھی حرج نہیں۔ اور ایک قول یہ ہے کہ جب امام دعا کرے تو آدمی صرف اس کی دعا پر آمین آمین بھی کہتا رہے تو وہ بھی اس دعا کرنے ہی کے مترادف، اور ایک قول یہ ہے کہ جب امام عربی میں ایسی دعا مانگے جس کو لوگ سن رہے ہوں اور لوگ اس دعا میں شریک، تو اس کو چاہیے کہ وہ ان دعا میں جمع کا صیغہ استعمال کرے تاکہ لوگ اس جمع کی صیغے کی وجہ سے اس میں شامل ہو جائیں گے اور جو سننے والے ہیں ان کو صرف آمین کہنا ہوگا۔ ہرچند کے قرآن مجید فرقان حمید کے الفاظ کو نہیں دہرائے جائیں گے، لیکن اگر کوئی عربی میں دعا ہو اور اس کو اگر آپ امام کے ساتھ مانگیں تو شرم اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بشرطیے کہ وہ قرآنی کلمات نہ ہوں جس کا میں نے ذکر کیا۔